अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, तो आज हमारा छठा पारा और आज हम छठे पारे के मुतशाबह आयतें देखेंगे। तो चलिए बिला किसी ताख़ीर के शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूइ मिनल क़ौलि इल्ला मन ज़ुलिम व काना अल्लाहु समीअन अलीमा। नाज़रीन, तो इस सफ़े के अंदर एक जो है मुतशाबह आयत है, इन्नल लज़ीना यकफ़ुरूना बिल्लाहि व रसूलिही। ये पीछे तीसरे पारे में यह आयत गुजर चुकी है, तो इसको यहाँ देख लीजिए कि यहाँ कैसे है। इन्नल लज़ीना यकफ़ुरूना बिल्लाहि व रसूलिही, है ना। इन्नल लज़ीना यकफ़ुरूना बिल्लाहि व रसूलिही व युरीदूना, ठीक है। और इसके अंदर मज़ीद मुतशाबह आयतें नहीं हैं। चलिए इसको छोड़ें, आगे बढ़ते हैं। फ़बिमा नक़ज़िहिम मीसाक़हुम व कुफ़्रिहिम, ये भी जो है एक मुतशाबह आयत है थोड़ी सी, तो इसको भी अच्छे से याद कर लीजिए। फ़बिमा नक़ज़िहिम मीसाक़हुम व कुफ़्रिहिम, ठीक है ना। जो आने वाली मैं उसको नहीं बता रहा, जो है वो उसको ही आपको जहन में रखना है, वरना मशकूक हो जाएंगे कि वहाँ क्या है यहाँ क्या है, ठीक है ना। इसलिए मैं वहाँ का नहीं बता रहा, जो यहाँ पर है बस उसी को आप जहन में रखें, इसलिए मैं ये निशानदेही कर रहा हूँ। दूसरी आयत है वक़ौलिहिम इन्ना क़तलनल मसीह ईसा इब्न मरियम रसूल अल्लाह। देखिए रसूलुल्लाह भी है, इसलिए यहाँ देखिएगा, यहाँ रसूल अल्लाह है, पहले रसूल अल्लाह बाद में रसूलुल्लाह है, ठीक है। इसको जहन में रखिएगा। बाकी नीचे डन है, आगे बढ़ते हैं। इन्ना औहैना इलैका कमा औहैना इला नूह वन नबिय्यीन मिन बादिह। इस सफ़े में नीचे जो है एक आयत है, या अय्युहन्नास क़द जाअकुमुर रसूल, है ना। ये आयत जो मुतशाबह आयत है, इसको जो है ज़हन नशीन कर लीजिएगा कि यहाँ पर क्या है, या अय्युहन्नास क़द जाअकुमुर रसूल, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। ये जो है आगे आ रही है इसी तरह की आयत, या अहलल किताब ला तग़लू फ़ी दीनिकुम वला तक़ूलू, तो यहाँ ध्यान में रखिएगा, या अहलल किताब ला तग़लू फ़ी दीनिकुम वला तक़ूलू अलल्लाहि इल्लल हक़, ठीक है। इसी तरह इन्नमल मसीह ईसा इब्नु मरियम रसूलुल्लाह, पहले क्या है रसूलुल्लाह, यहाँ पे रसूलुल्लाह है, तो इसको ज़हन में रखिएगा। इसी तरह या अय्युहन्नास क़द जाअकुमुर रसूल भी है, आगे आ रहा है यहाँ पर या अय्युहन्नास क़द जाअकुम बुरहानुम मिर रब्बिकुम, तो ये फ़र्क है, ज़हन में रखिएगा। बाकी इस सफ़े के अंदर नीचे आ जाएं तो ये जो है आयत वला यजरिमन्नकुम शनानु क़ौमिन अला अल्ला तअदिलू, तो छठे पारे के अंदर ही आगे आ रही है, इसी से मिलती जुलती आयत। तो यहाँ पर ध्यान में रखिएगा कि यहाँ पर है वला यजरिमन्नकुम शनानु क़ौमिन अन सद्दूकुम, वहाँ पर है वला यजरिमन्नकुम शनानु क़ौमिन अला अल्ला तअदिलू वगैरह, तो ये आपने ज़हन में रखना है, वला यजरिमन्नकुम शनानु क़ौमिन अन सद्दूकुम अनिल मस्जिदिल हराम। और ये आयत तो आपने खैर पीछे पढ़ी है दूसरी पारी के अंदर, हुर्रिमत अलैकुमुल मैततु वद्दमु वलहमुल खिंज़ीर वमा उहिल्ला लिग़ैरिल्लाहि बिह, यहाँ पर है, ठीक है ना। तो ये ज़हन में रखें, वमा उहिल्ला लिग़ैरिल्लाहि बिह यहाँ पर है, बस बाकी ये डन है। चले आगे बढ़ते हैं। या अहलल किताब या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा कुमतुम इलस्सलाति फ़ग़सिलू, इसमें दो तीन मुतशाबह आयतें हैं, तो ये देखें। पहले फ़तयम्ममू सईदन तय्यबन फ़मसहू बिवुजूहिकुम वअयदीकुम मिन्हु, वअयदीकुम भी है, ठीक है ना। तो यहाँ पे ज़हन में रखें वअयदीकुम मिन्हु मा युरीदुल्लाह, ठीक है ना, ये ज़हन में रखिएगा। और ये तो खैर आपने पीछे पढ़ा पाँचवें पारे में, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुनू क़व्वामीना लिल्लाहि शुहदा बिल क़िस्त, है ना, पीछे ये आयत गुजर चुकी है। तो यहाँ पर जो है उसको अपने ज़हन में रखना, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुनू क़व्वामीना लिल्लाहि शुहदा बिल क़िस्त है। इसी तरह वअदल्लाहु अल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति मिनहुम मग़फ़िरतुन दी है, यहाँ पर लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन अज़ीम है, यहाँ पर लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन अज़ीम है, तो ये आपने ज़हन में रखना है। आगे जो है वल्लज़ीना कफ़रू व कज़्ज़बू बिआयातिना उलाइका अस्हाबुल जहीम, ये आपने ज़हन में रखना है। ये भी एक मुतशाबह आयत है, वल्लज़ीना कफ़रू व कज़्ज़बू बिआयातिना उलाइका अस्हाबुल जहीम, ये आपने ज़हन में रखना, ठीक है। और नीचे आ जाएँ तो फ़मन कफ़र बअद ज़ालिका मिनकुम फ़क़द ज़ल्ल सवाअस सबील, ये भी और ये भी, ये पीछे गुजर चुका, तो इसको भी याद कर लीजिएगा। फ़बिमा नक़ज़िहिम मीसाक़हुम लअन्नाहुम पीछे गुजर चुका, फ़बिमा नक़ज़िहिम मीसाक़हुम ये गुजर चुका है, तो ज़हन में रखिएगा। और यहाँ जो है वमिनल्लज़ीना क़ालू इन्ना नसारा अख़ज़ना मीसाक़हुम फ़नसू हज़्ज़म मिम्मा ज़ुक्किरू बिह, यानी नीचे आ जाएँ तो या अहलल किताबी क़द जाअकुम रसूलुना, या अहलल किताब क़द जाअकुम रसूलुना, या अहलल किताब क़द जाअकुम पीछे गुजर चुका, बुरहानुम भी गुजर चुका है, तो ये अपने ज़हन में रखना कि यहाँ पर क्या है, या अहलल किताब क़द जाअकुम रसूलुना युबय्यिनु लकुम, ठीक है।
اور نیچے ایک آیت ہے لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم، یعنی وقال المسیح یا بنی، یہ بھی ہے، تو یہاں پر رکھنا ہے لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم قل فمن یملک من اللہ، یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ آگے ہے وقالت الیہود والنصارى نحن ابناء اللہ واحباؤہ قل فلم یعذبکم بذنوبکم بل انتم بشر ممن خلق، نیچے جو ہے وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا، یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ بہت جگہ جو وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ يَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وغیرہ وغیرہ ہے، تو وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ، یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ اور وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ اذْكُرُوا بھی ہے، وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اذْكُرُوا ہے یہاں، یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، ٹھیک ہے۔ باقی نیچے کوئی بھی متشابہت نہیں ہے، ڈن کرتے ہیں اور آگے بڑھتے ہیں۔ قالوا یا موسیٰ انا لن ندخلها ابدا ما داموا فيها فاذهب انت وربك فقاتلا انا هاهنا قاعدون، تو نیچے آ جائیں واتلو علیہم نبأ ابنی آدم بالحق، یہ 16ویں پارے میں 15ویں پارے میں آ رہی ہے، ایک ٹکڑا ہے متشابہت کا، ٹھیک ہے نا۔ باقی نیچے کوئی بھی متشابہت نہیں ہے، اس لیے اوکے کریں اور آگے بڑھتے ہیں۔ من اجل ذلك كتبنا على بني اسرائیل، تو اس صفحے کے اندر نیچے آ جائیں الا الذين تابوا ان الذين بھی ہے، الا الذين بھی ہے، تو یہ اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ اور نیچے جو ہے جميعا ومثله معه لفتدوا بھی ہے، لیفتدوا بھی ہے نا، تو یہاں پر جو ہے وہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ لو ان لهم ما في الارض جميعا ومثله معه لیفتدوا به من عذابی، ٹھیک ہے نا، یہ اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم، تو یہ نیچے آ جائے يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء، بہت جگہ ہے، تو یہ آپ نے صحیح سے ذہن میں رکھنا ہے۔ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات ما في السماوات بھی ہے، تو یہاں سے آپ نے اس آیت کو بہرحال اچھے سے ذہن نشین کر لینا ہے۔ باقی نیچے کوئی بھی متشابہت نہیں ہے، چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ اس صفحے کے اندر بھی کوئی بھی متشابہت نہیں ہے، اس لیے میں نے پہلے سے اوکے کا نشان لگا دیا ہے، چلیے یہ ڈن ہے، آگے بڑھتے ہیں۔ یہ صفحہ تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے حفاظ کرام کے لیے، تو اس کے اندر جو آگے نیچے اوپر پیچھے ہو جاتا ہے، تو اس کو آپ لوگ جو ہے تھوڑا اچھے سے جو ہے یاد کر لیجئے گا۔ متشابہت تو نہیں ہے لیکن بہرحال اس کو اچھے سے یاد کر لیجئے گا، تھوڑا سا مشکل صفحہ حفاظ کرام کو لگتا ہے۔ اور یہ صفحہ جو ہے اس کے اندر ایک متشابہت ہے، تو وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا هَؤُلَاءِ الَّذِينَ أَقْسَمْتُمْ بھی ہے، اقسموا ہے یہاں، تو وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا هَؤُلَاءِ الَّذِينَ أَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ، تو یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، باقی نیچے کوئی بھی متشابہت نہیں ہے۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ اس صفحے کے اندر بھی کوئی بھی متشابہت نہیں ہے، اس لیے میں نے اوکے کر دیا ہے، چلے اس کو ایسے رکھتے ہیں اور آگے بڑھتے ہیں۔ اور یہ جو ہے وقالت الیہود ید اللہ مغلولہ غلت ایدیہم ولعنوا بما قالوا بل یداہ مبسوطتان، تو یہ والقینا بینہم العداوۃ والبغضاء فی الخمر بھی ہے، یعنی آگے آ رہا ہے 7واں پارے میں، والقینا بینہم العداوۃ والبغضاء الی یوم القیامہ، یہاں پر جو ہے وہ آپ نے ذہن میں رکھنا، والقینا بینہم العداوۃ والبغضاء الی یوم القیامہ، ٹھیک ہے۔ اور قل یا اہل الکتاب، یہ بہت ساری جگہوں پر ہے، اس لیے یہاں پر ذہن میں رکھیے گا، قل یا اہل الکتاب لستم، ٹھیک ہے، باقی کوئی مسئلہ نہیں، آگے بڑھتے ہیں۔ اور یہ تو متشابہت آپ کو یاد ہی ہوگی، پہلے پارے میں ہم نے پڑھا ہے ان الذین آمنوا والذین هادوا والصابئین ہے، وہاں یہاں پر جو والصابئون ہے، یعنی ان الذین آمنوا والذین هادوا والصابئون، 17 پارے میں بھی اس کی متشابہت آ رہی ہے، تو یہاں پر جو ہے وہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ یہاں پر ان الذین آمنوا والذین هادوا والصابئون والنصارى ہے، ٹھیک ہے، بس یہ آپ نے، اسی طرح لقد اخذنا میثاق بنی اسرائیل، یہ بھی آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ اسی طرح لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح وقال المسیح، یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کیونکہ اس کی بھی متشابہت پیچھے گزر چکی ہے۔ باقی ٹھیک ہے، آخری صفحہ ہے اور اس کے اندر جو ہے قل اتعبدون من دون اللہ ما لا یملک لکم ضرا ولا نفعا، نفع ولا ذرہ بھی ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا، نفع ولا ذرہ بھی ہے، ذرا ولا نفع ہے یہاں۔ اور قل یا اہل الکتاب لا تغلوا فی دینکم پیچھے گزر چکا ہے، تو یہاں پر جو ہے وہ یاد رکھیے گا، قل یا اہل الکتاب لا تغلوا فی دینکم ولا تقولوا گزر چکا ہے، قل یا اہل الکتاب لا تغلوا فی دینکم غیر الحق،
ٹھیک ہے نا، یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، باقی اس کے اندر کوئی متشابہت نہیں ہے۔ تو اس طرح کے مزید ویڈیو کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا، بیل آئیکن دبا دیجئے گا تاکہ ہماری ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اس ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔